میں جانتا ہوں کہ تم اس سے نفرت کرتی ہو، لیکن فرینکلی اسپیکنگ مجھے تمہارے باپ سے ہمدردی ہونے لگ گئی ہے۔ تمہاری ماں نے بھی ضرور کچھ ایسے ہی گل کھلائے ہوں گے کہ وہ اسے چھوڑ کر چلا گیا۔ Stop it. بری لگی بات، یوں تو سچ کا بہت پرچار کرتی ہو، لیکن اب اگر بات خود پر آئی ہے تو برداشت نہیں ہوئی۔ خود ہی کہتی ہو کہ ماضی کو یاد نہ کرو، اور پھر خود ہی میرا ماضی بھی یاد دلاتی ہو۔ I'm sorry رحما، میرا مطلب تمہارا دل دکھانا نہیں تھا۔ کوئی بات نہیں، زندگی میں میں نے بڑے دکھ اٹھائے، ان کے آگے یہ باتیں تو بہت معمولی ہیں۔ کیا تم اس لڑکی کو عدنان کے پیچھے لگانا چاہ رہے ہو؟ جانتی ہو، ایک درخت سے ماچس کی 1,00,000 تیلی بن سکتی ہے، اور وہی ایک تیلی 1,00,000 درخت کو جلا بھی سکتی ہے۔ میں اس لڑکی کی بات کر رہی ہوں، اور تم درخت اور ماچس کی تیلی کی بات کر رہے ہو۔ نتاشا وہ لڑکی نہیں ہے، ماچس کی تیلی ہے۔ تو تم آگ لگانا چاہتے ہو؟ آگ لگانا میری فطرت نہیں ہے۔ تو پھر سنا کو اس کے حال پہ چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ تمہارا کہنے کا مطلب ہے کہ میں سنا کو بے حال چھوڑ دوں؟ وہ اتنی بھی بے حال نہیں ہے ساتھ نتاشا، وہ غلط فہمی کا شکار ہو گئی۔ غلط فہمی میں تم ہو ساتھ، سنا تو سمجھدار ہے، بڑے گھر میں شفٹ ہو گئی ہے۔ راؤ عدنان ایک ہینڈسم آدمی ہے، اور ایک لڑکی کو اور کیا چاہیے ہوتا ہے؟ سراب سے نجات۔ What? راؤ عدنان جیسا دکھتا ہے ویسا ہے نہیں۔ ایک بار سنا نے راؤ عدنان کے خلاف ایک فیچر شائع کیا تھا اخبار میں، اس میں اس کی امیری کے وہ سب ناجائز طریقے اس نے ایکسپوز کر ڈالے تھے، اسی لیے تو میں ثنا کے لیے اتنا فکر مند ہوں۔ جب ثنا کو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا تو تم اتنی ٹینشن کیوں لے رہے ہو؟ آج نہیں تو کل اسے فرق ضرور پڑنے والا۔ اب کان ادھر سے پکڑو یا ادھر سے، کیا فرق پڑتا ہے؟ نتاشا، تم لڑکیوں کی یہی پرابلم، جو دکھتا ہے اسے سچ مان لیتی ہے، گہرائی میں جانے کی تو نوبت ہی نہیں آتی۔ اور تم اتنی گہرائی میں چلے گئے ہو، جو سامنے نظر آتا ہے اسے بھی نظر انداز کر رہے ہو۔ کیسا لگا سیٹ اپ؟ بھئی فیبولس۔ اچھا یہ بتاؤ کہ وہ سیٹرڈے کا کیا پلان ہے؟ سیٹرڈے کو پارٹی ہے۔ سراج آ رہا ہے پارٹی میں؟ بالکل آ رہا ہے، بلکہ کہہ رہا تھا کہ اس بار کسی نئی لڑکی کے ساتھ ہوگا شاید۔ یہ بندہ بھی مستقل مزاج نہیں ہے، ہر 2 مہینے بعد لڑکی بدل لیتا۔ اگر یہ میری مجبوری نہ ہوتا تو کبھی منہ نہ لگاتا اسے۔ وہ کہتا ہے کہ 2-3 مہینے میں عورتیں اس کی بیوی بننے کی کوشش کرنے لگتی ہیں۔ پتہ نہیں ان عورتوں کو یہ بیوی بننے کا شوق کیوں ہوتا ہے۔ میں تو کہتا ہوں کہ بیوی کو بھی صرف محبوبہ ہی رہنا چاہیے۔ ہاں، مگر کچھ لڑکیاں ایسی بھی ہوتی ہیں جنہیں محبوبہ بنانے کے لیے پہلے بیوی بنانا ہوتا۔ تم نے بھی تو ایسے ہی کیا تھا۔ میرا مسئلہ کچھ اور تھا۔ خیر، تو بھی کچھ کم اڑیل نہیں ہے عدنان۔ خیر اس بات کو چھوڑو، مجھے سراج سے ایک بہت ضروری کام ہے، کسی نہ کسی بہانے تو بات کرنی ہوگی اس سے۔ تو آ جاؤ سیٹرڈے کو کسی لڑکی کے ساتھ۔ لڑکی تو نہیں ہو، تم تو جانتے ہو کہ میرا سارا دھیان سنا کی طرف ہے۔ تو بھابھی کو ساتھ لیا ہو نا یار۔ آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ ساتھ آئے۔ کیوں نہیں، اوروں کی بیویاں بھی تو آتی ہیں ساتھ۔ سب کی تو نہیں آتی ہیں۔ جن کے ساتھ اپنی بیویاں نہیں ہوتی ان کے ساتھ جعلی بیویاں بھی ہوتی ہیں۔ تمہاری ابھی نئی نئی شادی ہوئی ہے،
شاید اس لیے بھابھی کو پارٹیز میں جانے کی عادت نہیں ہے. تو جعلی بیوی والا آئیڈیا بھی کچھ غلط نہیں ہے میرا خیال ہے. کچھ سوچتا ہوں. بھی وہ پنکچر ہونا تھا. اس میں صاحب کی گاڑی کا تو ٹائر پنچر ہو گیا. اسٹیپ نہیں ہے تو میں لگا دوں. او اب میں سمجھی کہ یہ کس کی حرکت ہے. کون سی حرکت؟ خوب سمجھتی ہوں میں تم جیسے لڑکوں کو. پہلے کام کو بگاڑتے ہیں اس کے بعد آ جاتے ہیں ہیلپ کرنے کے لیے. میں کچھ سمجھا نہیں اب کیا کہہ رہی ہے. اتنے بھولے ہو نا تم. لیکن میں اتنی معصوم نہیں ہوں. خوب سمجھ میں آتی ہیں مجھے ایسی حرکتیں. میڈم آپ کن چلاکیوں کی بات کر رہی ہیں؟ بھولے ہو نا بہت لیکن میں ان سب چلاکیوں سے بہت اچھی طرح واقف ہوں. صاف صاف بتا بات کیا ہے. آپ کیوں مجھ پر ناراض ہو رہی ہے؟ میں نے کیا کیا ہے؟ کیا کیا ہے؟ اچھا یہ ٹائر تم نے پنکچر نہیں کیا؟ کیا جی؟ اب تم یہ شو کر رہے ہو کہ تم میری ہیلپ کرنے کے لیے آئے ہے نا. پچھلی دفعہ کی بےعزتی شاید تم بھول گئے ہو. یا یہ کوئی پلان ہے مجھ سے بدلہ لینے کا؟ مس میں کوئی پولیٹیشین نہیں ہوں جو کسی سے بدلہ لینے کے لیے پلاننگ کرتا پھروں. عجیب سوچ ہے آپ کی. کوئی آپ کی ہیلپ کرنا چاہتا ہے آپ اسی کو پرابلم کی وجہ سمجھ رہی ہے. صرف سمجھ نہیں رہی بلکہ اچھی طرح سمجھ رہی. جو سمجھنا ہے سمجھے لیکن کسی کے اوپر الزام لگانے کا آپ کو کوئی حق نہیں ہے. تو پھر کیوں آ جاتے ہو میری ہیلپ کرنے؟ کس نے کہا ہے تمہیں؟ میری تربیت نے مجھے یہ سکھایا ہے اگر کسی کی ہیلپ کر سکتا ہوں تو ضرور کرنی چاہیے. آپ کی جگہ کوئی اور ہوتا تو میں یہی کرتا. میری جگہ کیا؟ میرے علاوہ یہاں کوئی بھی ہوتی تب بھی تمہیں یہی حرکت کرنی تھی. آخر چانس تو سب جگہ لینا ہے نا. آپ کی سوچ اتنی نچلی سطح کی ہے کہ میں وہاں آنا بھی نہیں چاہتا. تو تم سے کس نے کہا ہے کہ تم آؤ؟ دفع ہو جاؤ یہاں سے. میری توبہ جو آئندہ آپ کی ہیلپ کرنے کی کوشش کی. صرف ایک آخری بات کہوں گا اپنی سوچ کے انداز کو بدلیے. آپ کے ساتھ تو بہت ہی کچھ زیادہ برا ہوا ہوگا لیکن خود پر کنٹرول کیجیے اور کسی دوسرے کے ساتھ برا مت کیجیے. ہیلو سویٹ ہارٹ. ہیلو. پوچھو گی نہیں کہ آج میں جلدی کیسے آ گیا؟ کوئی فائل گھر پر رہ گئی. ضروری نہیں کہ گھر پر آفس کے کام سے آیا جائے. گھر پر گھر کے کام سے آیا جاتا ہے. گھر کا کام محبت بھی ایک کام ہے جانا. اور محبت کے رشتوں کو بہت احتیاط سے رکھا جاتا ہے. دیکھو نا اگر اب کوئی امپلائی غلطی کرے تو اسے نکالا جا سکتا ہے. لیکن جس سے آپ محبت کرتے ہوں اور وہ غلطی کرے تو اسے نکالا تو نہیں جاتا. اسے معاف کرنا پڑتا ہے. اسے سزا دی تو تکلیف تو خود کو ہوگی نا. اور اگر اسے زندگی سے نکالا تو پھر جیا کیسے جائے گا؟
اچھے تعلق کے لیے بہت سی باتوں کو درگزر کرنا پڑتا ہے. بس تو پھر میں تمہاری غلطیوں کو درگزر کر دیتا ہوں اور تم میرے رویوں کو معاف کرنا. یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ مجھے اندازہ ہے کہ آپ کا رویہ کیوں. آج سے ہم اپنی زندگی کا نئے سرے سے آغاز کریں گے خوشگوار انداز میں. یہ تمہارے لیے میری طرف سے ٹوکن آف لو. کیا حیران کیوں ہو رہی؟ اس روز تو آپ میری شاپنگ پہ اتنا اپسٹ ہو گئے تھے اور آج اتنا ایکسپینسو گفٹ. اس روز میں کسی اور بات پر اپسٹ تھا لیکن اب اس کا ذکر نہیں کرنا چاہتا. کچھ لمحے صرف میرے اور تمہارے ہیں جس میں کوئی اور شریک نہیں ہو سکتا. ارے دروازہ جب کھلا ہو تو ناک کرنے کی ضرورت بھی نہیں پڑتی. ہاں لیکن مینرز بھی کوئی چیز ہوتے ہیں. ویسے میں نے تو تم سے مینرز کے علاوہ بھی بہت کچھ سیکھا ہے. اب تمہیں مجھے یہ بتانا ہوگا کہ اسے آپریٹ کیسے کرتے. واو لیپ ٹاپ کس نے گفٹ دیا؟ ارے واہ بڑی ذہین ہو تم. تمہیں یہ اندازہ کیسے ہوا کہ یہ گفٹ ہے؟ تم تو اپنی پیاس بجھانے کے لیے بھی منرل واٹر بھی اپنے پیسوں کا نہیں خریدو. اور جب کسی سے یہ گفٹ لیا ہے تو پھر لیٹسٹ ماڈل لیتی. بھائی اب مجھے کیا پتا کہ کون سا لیٹسٹ ہے اور کون سا پرانا. اس نے تو مجھے گفٹ کیا ہے اور میں نے رکھ لیا. اور ویسے بھی مفت کی آئی ہوئی چیز لٹانی تو نہیں چاہیے. اب جس نے تمہیں یہ دیا ہے اسی سے آپریٹ کرنا سیکھ لو. نمرا سچی بات تو یہ ہے کہ میں نے اس کے سامنے اسے آن تک نہیں کیا کیونکہ ظاہر ہے اگر اسے یہ پتا چلتا کہ مجھے اسے چلانا نہیں آتا تو وہ کیا سوچتا کہ میں اتنی جاہل ہوں. کیا تم اور شرم؟ کیا واقعی رائما؟ ارے یہ وہ والی شرم نہیں ہے, شرمندگی والی شرم. چلو جلدی سے مجھے چلانا سکھاؤ نا. فی الحال میرے پاس بالکل وقت نہیں ہے. میں صرف تمہیں یہ بتانے آ رہی ہوں کہ میں آدھے ایک گھنٹے میں نکل رہی ہوں اور میں تمہیں مونا کے جوائن کر لوں گی. کیا بات ہے نمرا, یہ تم سارے شام روزانہ کہاں نکل جاتی ہو؟ یہ بتانے کا بھی وقت نہیں ہے. تو پھر اس کا کیا ہوگا؟ یار یہ تم کسی اور سے سیکھ لو جس سے تم شرم نہ محسوس کرتی ہو. میں نے بھی اپنے ایک دوست سے سیکھا تھا. یا ایسا کرو کہ کہیں سے بھی تم کورس کر لو. آج کل تو گلی گلی میں کمپیوٹر کورسز کھلے ہوئے. مشورے کا شکریہ لیکن اتنا تو کرو کہ مجھے آن آف کرنا سکھا دو. اب یہ نہ کہہ دینا کہ اتنا بھی وقت نہیں ہے. سنو فی الحال تم اس میں آن آف کرنے کا طریقہ سیکھ لو. اس میں اپنا دماغ کا استعمال مت کرنا کیونکہ یہ بہت سینسیٹیو ہوتا ہے. اگر کچھ اڑ گیا نا تو لاکھ کی چیز بھی 10,000 میں جائے گی. اچھا ہوا تم نے مجھے بتا دیا. اچھا دیکھو یہ بٹن پریس کرنے سے یہ آف ہو جائے گا. Thank you.
मीटिंग में जा रहे हैं? जा तो रहा हूं लेकिन तुम्हारे साथ। We'll have dinner tonight. जल्दी से तैयार हो जाओ। अचानक? अच्छे प्लान अचानक बने तो अच्छा लगता है। सच कहूं तो आज तो मुझे पूरी दुनिया ही बहुत हसीन लग रही है, वरना पिछले कुछ दिन कितनी उलझन और मायूसी में गुजरे हैं ना। जिंदगी में उतार चढ़ाव तो आते रहते हैं, हर बात पर मायूस नहीं होते। अम्मी भी यही कहती हैं। मैं तैयार हो जाती हूँ। हाँ आराम से, कम से कम मेरे सामने तो इन जुल्फों पर जुल्म ना डाल। जिंदगी की उलझनों की तरह जुल्फों को भी प्यार से सुलझाना चाहिए, और अगर उसमें कोई मुश्किल पेश आए तो अपने पार्टनर से कहना चाहिए। लाइए, मैं कर लूंगी। क्यों, मेरा हक नहीं है क्या? आप ही का हक है, लेकिन आप बाल गीले हो रहे हैं, आपके कपड़े खराब हो जाएंगे। हाँ तो होने दो। वैसे एक बात, आपसे बातों में कोई नहीं जीत सकता। हारे हुए से जीत कर क्या करोगे तुम? दाग दिल। ये मॉडर्न दौर है, लड़की की तारीफ करनी है तो खुलकर करो, मेरे बालों की तारीफ करो, मेरे ड्रेसेस की तारीफ करो, मेरे मेकअप की भी तारीफ कर सकते हो। और ये क्या? अम्मी ने कोरियर से भिजवाया। समथिंग स्पेशल? मेरे कपड़े हैं। Old ones. Obviously, yes. सना तुम्हारी अम्मी बहुत कंजूस है। चलो जहेज ना सही, कम से कम तुम्हें ड्रेसेस तो नहीं भेज सकती।